हुकूमत लोड शेडिंग का जिन काबू करने में नाकाम। शहर में 5 से 7 घंटे की लोड शेडिंग। सतू कतला समेत मुतादिद इलाकों में 10 घंटे तक बिजली बंद, मकीनों का मीटर शॉर्ट। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। लेस्को को 500 मेगावाट की कमी का सामना, कम वोल्टेज का भी अजाब। उधर अहाता मोलचंद झेलदार पार्क का ट्रांसफार्मर 14 घंटे बाद भी तब्दील न हुआ। इशरा के मकीनों का फेरोजपुर रोड पर एहतजाज। नान बायों ने हुकूमती अहकामात हवा में उड़ा दिए। रोटी 12 रुपए, नान 18 रुपए में फरोख्त। फाइन सस्ता न होने पर रोटी 15, नान 20 रुपए करने की धमकी दे दी। जिला इंतजामिया ने रोटी 10, नान की कीमत 15 रुपए मुकर्रर की। DC लाहौर का नोटिस, कानून शिकनी पर सख्त कार्रवाई का हुक्म। शहर में आटे का बहरान बरकरार। लोग सब्सिडाइज आटे के लिए मारे मारे फिरने लगे। लाहौर में रोजाना 20 किलो आटे के 2.5 लाख थैलों की खपत। सिर्फ 1,35,000 थैले दिए गए। पंजाब में आटे की किल्लत और महंगे दामों फरोख्त का इकदाम हाईकोर्ट में चैलेंज। पंजाब में कम आमदन तबके के लिए 2,000 रुपए का रिलीफ। हुकूमत 20 अरब रुपए खर्च करेगी। पंजाब सोशल प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने प्रोग्राम पर काम शुरू कर दिया। वजीर आला हमजा शहबाज की जेर सदारत इजलास में अशियाए जरूरिया की कीमतों का जायजा। प्राइस कंट्रोल के लिए इकदामात की मॉनिटरिंग का हुक्म। पंजाब के बजट के लिए तैयारियां। टैक्स की मद में 60 अरब की इजाफी वसूलियों की तजवीज़। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने 34 अरब 38 करोड़, रेवेन्यू अथॉरिटी ने 1 अरब 85 करोड़ इजाफी वसूलियों की सिफारिश कर दी। महकमा दाखिला पंजाब के बजट में 24% कमी। नॉन डेवलपमेंट फंड्स में 9 अरब रुपए का कट लगेगा। ऊंट के मुंह में जीरा। इंसाफ आफ्टरनून स्कूल्स के असातिज़ा के लिए 9 करोड़ 40 लाख रुपए जारी। 12,000 असातिज़ा को 6 माह से तनख्वाहें नहीं मिली। एहतजाज से बचने के लिए फंड से सिर्फ 50% असातिज़ा को अदायगी होगी। बाकी फंड आइंदा माली साल में अदा किए जाएंगे। माले मुफ्त दिले बेरहम। लेस्को अफसरान और मुलाजमीन के गैर कानूनी बिजली इस्तेमाल करने का इंकशाफ। मुफ्त बिजली की सहूलत के बावजूद हेर फेर। कंपनी ने तमाम रेवेन्यू दफातर से फ्री यूनिट का हिसाब मांग लिया। रिटायर्ड अफसरान और मुलाजमीन भी मुफ्त बिजली के मजे उड़ाते हैं। हुकूमत बदल गई, आवाम की किस्मत ना बदली। शहर की मुतादिद सड़कें टूट फूट का शिकार। हरबंसपुरा की गलियों से पैदल गुजरना भी दुश्वार। एम्प्रेस रोड भी इंतजामिया की तवज्जो की मुंतजिर। आसिफ कॉलोनी बागबानपुरा वाले नाकिस सीवरेज सिस्टम से आजिज आ गए। शबनम कॉलोनी में इत्तेफाक रोड अरसा दराज से जबूहाली का शिकार। मियाँ चौक भट्टा रोड की भी किस्मत न जागी। ताजरों की कारोबारी जिंदगी तबाह होने के लिए दुहाई। फिरदौस पार्क मिल्लत रोड पर बिजली के तारों का जाल। घरों के ऊपर से गुजरने वाले तार किसी हादसे का सबब बन सकते हैं। अहले इलाका की दुहाई। लेस्को से बिजली के तार महफूज बनाने की दरख्वास्त। एक और हस्पताल में आग लग गई। चिल्ड्रन के बाद सर्विसेज अस्पताल का शुगर सेंटर भी जल गया। आग म्यूजिकल शो के दौरान शॉर्ट सर्किट से लगी। कीमती सामान राख हो गया। IT सिस्टम मुतासिर। कंप्यूटराइज पर्ची बंद। इंतजामिया ने शुगर सेंटर को ताले लगा दिए। इलाज के लिए आने वाले मायूस। मैं सुबह 7 बजे का आके इधर बैठा, कोई नहीं गल सुनते पे। कहते अग लगी हुई है तो बंद है, शुगर सेंटर बंद है। फिर फ़ोन करियो। मैं टोबा टेक सिंह तो आया सर। 8 बजे से आए हुए हैं, बापटा टाउन से आए हैं और हमें यहाँ बताया गया कि आग लगने की वजह से यहाँ पर पर्ची नहीं बन रही। जब पर्ची नहीं बन रही तो किसी डॉक्टर ने नहीं देखना, किसी अमले ने नहीं देखना। जिना अस्पताल का खराब ट्रांसफार्मर 1 हफ्ते बाद भी तब्दील ना हुआ। आर्जी कनेक्शन से काम चलाया जाने लगा। मुर्दा खाने में बिजली की फराहमी मुतासिर। 5 के करीब लाशें मौजूद। तादाद बढ़ी तो मुर्दे संभालना मुश्किल हो जाएगा। महंगाई आसमान से बातें कर रही है। मौजूदा तनख्वाहों में घर का किचन चलाना मुश्किल हो गया। लेस्को वर्कर्स यूनियन का प्रेस क्लब के सामने एहतजाज। हड़ताल की धमकी दे दी। लॉन्ग मार्च के दौरान पुलिस का वकला पर तशद्दुद। लाहौर हाईकोर्ट ने राना सनाउल्लाह के खिलाफ इंदराज मुकदमा का फैसला मुअत्तल कर दिया। फरीकैन को नोटिस जारी। 30 जून को जवाब तलब। एडिशनल सेशन जज ने राना सनाउल्लाह के खिलाफ 4 जून को इंदराज मुकदमा का हुक्म दिया था। कमर्शियल करार दी गई सड़कों पर कारोबार रोकने का इकदाम चैलेंज। लाहौर हाईकोर्ट ने LDA को कार्रवाई से रोक दिया।
نوٹس کس کی منظوری سے جاری کیے؟ عدالت نے ذمہ دار افسر کو ریکارڈ سمیت طلب کر لیا، سماعت 1 ماہ کے لیے ملتوی۔ صوبائی وزراء کو GOR1 میں سرکاری گھر الاٹ، حیدر گیلانی کو ایمکن روڈ، بلال اصغر وائس کو 5 اپر مال میں گھر الاٹ، حسن مرتضی اپر مال، اویس لغاری ایمکن روڈ، ملک احمد خان 3 پٹیالہ روڈ GOR1 میں قیام کریں گے۔ صوبائی وزراء کو کیبنٹ بلاک میں دفاتر بھی الاٹ۔ شہباز شریف کے خلاف منی لانڈرنگ کا شریک ملزم مقصود چپڑاسی دبئی میں چل بسا، تحریک انصاف کا مقصود کی موت پر خدشات کا اظہار، حماد اظہر اور ڈاکٹر یاسمین راشد نے مقصود چپڑاسی کی پوسٹ مارٹم کا مطالبہ کر دیا۔ سینئر صوبائی وزیر سید حسن مرتضی سے پیپلز پارٹی جیالوں کی ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال سمیت دیگر امور پر بات، حسن مرتضی نے ملاقات کے لیے آنے والوں کے مسائل سنے، حل کی یقین دہانی۔ مارکیٹ رات 8:30 بجے بند کرنے کی تجویز، ڈی سی لاہور عمر شیر چٹھا کی زیر صدارت اجلاس، ایم پی رمضان صدیق بھٹی، طارق گل، رابعہ فاروقی کی شرکت، تاج رہنما سہیل بٹ، مردان علی زیدی، شاہد نذیر، عمران سلیمی سے مشاورت، اسسٹنٹ کمشنر عدنان رشید بھی موجود تھے۔ بجلی کے بحران سے نمٹنا ہوگا، حکومت سولر انرجی کو فروغ دے، تاجروں نے مسائل کا حل پیش کر دیا، بازاروں کی بندش کا وقت رات 10 بجے کرنے کی تجویز، شاہد نذیر، سہیل محمود بٹ اور دیگر تاجر رہنماؤں کی میڈیا ٹاک۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب خواجہ احمد حسان کی زیر صدارت اجلاس، شہر میں صفائی کی صورتحال کا جائزہ لیا، LWMC افسران نے مانسون کے لیے کی جانے والے اقدامات کا بتایا۔ ایم ڈی واسا غفران احمد کی زیر صدارت اجلاس، MP چودھری شہباز، ڈائریکٹر ریونیو عطر محمود کی شرکت، MD کا افسران کو ریکوریاں تیز کرنے کا حکم، نادہندگان کے کنیکشن کاٹنے کی ہدایت کی۔ اگست میں گرینڈ لاہور ادبی میلے کا انعقاد، تخلیقی فن پارے بھی میلے کا حصہ ہوں گے، کمشنر لاہور نے پبلیشرز کو ایک پیج پر لانے کا ٹاسک دے دیا، محمد عثمان کی زیر صدارت لاہور شہر ادب پر اجلاس ہوا، MCL اور ورلڈ سٹی اتھارٹی میں معاہدے پر بھی بات چیت۔ CCPO کی زیر صدارت اجلاس، خواتین سے زیادتی کے زیر تفتیش کیسز کا جائزہ، بلال صدیق ناقص کارکردگی والے افسران پر برہم، قبلہ درست کرنے کی ہدایت کر دی۔ CCPO لاہور کی شہید پولیس اہلکاروں کے ورثاء سے بھی ملاقات، شہید ہیڈ کانسٹیبل محمد سعید، خالد محمود، ظفر اقبال، محمد اعظم، انتظار حسین کے گھر گئے، مسائل سنے۔ DIG آپریشن کی زیر صدارت اجلاس، چینی باشندوں کی سیکیورٹی مزید سخت بنانے پر تبادلہ خیال، سہیل چودھری کی SP سیکیورٹی راشد ہدایت، ڈویژنل SP سے مشاورت۔ QS نے 2023 کی نئی رینکنگ جاری کر دی، پنجاب یونیورسٹی کی درجہ بندی میں بہتری، دنیا کی بہترین 57% جامعات میں شامل، سابق VC ڈاکٹر نیاز کے 4 سالہ دور میں رینکنگ میں 22% ترقی ہوئی۔ MS جناح ہسپتال ڈاکٹر طاہر رشید ریٹائرڈ ہو گئے، ڈاکٹر محمد تحسین کو 3 ماہ کے لیے MS جناح ہسپتال کا اضافی چارج مل گیا۔ امریکن کونسل جنرل ولیم کے میکنال کا ملر ٹریکٹر فیکٹری کا دورہ، پاکستان میں ٹریکٹر کی تیاری کے عمل کو دیکھا، فیکٹری میں ہونے والے کام کی تعریف کی۔ ورلڈ بینک کے نمائندہ خصوصی جیان کارلو فراری کا ویٹنری ریسرچ انسٹیٹیوٹ کا دورہ، لیمپی اسکن بیماری کی روک تھام سمیت دیگر امور پر بات، ایڈیشنل سیکرٹری ٹیکنیکل ڈائریکٹر جنرل سمیت دیگر افسران موجود تھے۔ سماجی تنظیم برگد کے وفد کا سیف سٹی اتھارٹی کا دورہ، پولیس ویمن سیفٹی ایپ اور 15 ایمرجنسی پر بریفنگ، وفد نے خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کو سراہا۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں نرسز ڈے پر سیمینار، انسانیت کی خدمتگاروں میں اعزازی شیلڈ تقسیم، صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق، پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل، پروفیسر ڈاکٹر اعجاز حسین سمیت دیگر شخصیات شریک۔ سروسز انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں قرات اور نعت کے مقابلے، ڈاکٹر محمد جاوید کا قرآن و حدیث کی روشنی میں لیکچر، پروفیسر ڈاکٹر فاروق افضل، پروفیسر ڈاکٹر شہزاد اویس سمیت دیگر شخصیات کی شرکت۔
ایکسپو سینٹر میں 3 روزہ پاکستان SVACR انٹرنیشنل ایکسپو ملک میں تیار کردہ الیکٹرانکس مصنوعات کی نمائش کول میک گروپ آف کمپنیز کا سٹال توجہ کا مرکز رہا۔ DHA فیز 4 میں فرنیچر کی 4 روزہ نمائش، بیڈ، میز، کرسیاں اور جدت سے آراستہ گھریلو سامان شہریوں کی توجہ کا مرکز، ڈیکوریشن کے دلدادہ افراد کی شرکت۔ سپریم کورٹ کے جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی کے صاحبزادے کی رسم نکاح، مرتضیٰ نقوی کا نکاح سیدہ خضرا بطور سے انجام پایا۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی، جسٹس ملک شہزاد احمد خان کی شرکت، جسٹس علی باقر نصفی، جسٹس مسعود عابد نقوی، جسٹس صداقت علی خان، جسٹس شہرام سرور چودھری آئے، سابق گورنر چودھری محمد سرور، لطیف کھوسا، شہزاد شوکت، معروف تاجر خالد انصاری کی شرکت۔ معروف صنعت کار منیر احمد ڈہا کے صاحبزادے سلمان خان کی دعوت ولیمہ، گولف کنٹری کلب میں تقریب، تہمینہ دولتانہ، ساجد مہدی شاہ، میاں ثاقب خورشید، چودھری محمد سرور، سردار اکبر ڈوگر، پیر مسعود چشتی کی شرکت۔ روہیل اکرام، لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ رضوان بسرا، میاں شفیق، مہر لیاقت، علی رضا لنگڑیال، حاجی اخلاق، میاں مشتاق سمیت دیگر شخصیات آئیں۔